बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 15 अप्रैल और पीर का दिन है। सबसे अहम खबर ये है कि मिलिट्री के अंदर कोर कमांडर मंगला ने अपनी कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट जो है वो तलब की और जिसको वफाकी काबीना ने एक सर्कुलेशन समरी के ज़रिए उसकी मंजूरी दी है और वो बाज़ाब्ता तौर के ऊपर अब रिटायरमेंट जो है उनकी 30 अप्रैल से वो तस्वर की जाएगी। एक ऐसे मौके के ऊपर रिटायरमेंट लेना कि जब उनका नाम अब जब नवंबर 2025 में नए आर्मी चीफ की तकर्री के हवाले से सीनियरिटी लिस्ट बनेगी तो उसमें वो उन पहले 5 नंबरों में शुमार होते हैं जो आर्मी चीफ और उस वक्त चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की भी आसामी खाली होगी, क्योंकि साहर शमशाद मिर्ज़ा और जनरल आसिम मुनीर जो है कि ये नवंबर 2022 में इनकी तकर्री हुई थी और नवंबर 2025 में इनकी मुद्दत मुलाजमत 3 साल की मुकम्मल हो रही है। उस वक्त ये जो कोर कमांडर मंगला इस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल एमन बिलाल सफदर हैं, ये टॉप 5 में उस वक्त इनका नाम होना था और ये अभी इस्तीफ़ा देकर या कबल वक्त रिटायरमेंट लेकर जा रहे थे। बड़ी अहमियत की हामिल है ये चीज़। इसमें सबसे अहम चीज़ ये है कि इस वक्त जो सीनियरिटी लिस्ट है, अगरचे उसमें जनरल नदीम अंजुम जो इस वक्त ISI के चीफ हैं वो टॉप के ऊपर हैं, लेकिन वो ऑलरेडी रिटायर हो चुके हैं, वो एक्सटेंशन के ऊपर हैं और उनकी एक्सटेंशन भी 1 साल के लिए थी। वो गालबन इस साल जो है वो ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद अख्तर नवाज सत्ती जो इस वक्त कोर कमांडर मुल्तान है वो सीनियरिटी के ऊपर है, लेकिन वो भी नवंबर इस साल जो है नवंबर में वो रिटायर हो रहे हैं। उनके बाद एहसन अजहर हयात ये पेशावर के कोर कमांडर हैं, ये भी इस साल नवंबर में रिटायर हो जाएंगे। ये और इनके बाद जो है कि वो आसिफ गफूर, ये तीनों जर्नल जो इस वक्त सर्विंग हैं NDU के प्रेसिडेंट हैं आसिफ गफूर जो है ये PMA 78 लॉन्ग कोर्स से इनका तल्लक है और ये नवंबर इस साल जो है ये रिटायर हो रहे हैं। और इनके साथ साथ एक और PMA लॉन्ग कोर्स 79 जो है मोहम्मद अली जो क्वार्टर मास्टर जनरल हैं इस वक्त, वो भी रिटायर हो रहे हैं। तो इनके बाद जो फिर जो अगला बैच है उसमें सीनियरिटी के ऊपर जो पहले 5-6 जनरल्स हैं जो नवंबर 2025 में भी सर्विस में मौजूद होंगे, उनमें जो है कि इनका नाम शामिल था। इनसे हटकर भी जो इस वक्त साकिब मलिक साहब हैं जो भावलपुर के कोर कमांडर हैं और आसिम मलिक जो इस वक्त एडजुटेंट जनरल हैं GHQ के अंदर, ये गालबन अक्टूबर 2025 में ये रिटायर हो जाएंगे। और ये दोनों जो है कि ये PMA साकिब मलिक PMA 79 लॉन्ग कोर्स के हैं और आसिम मलिक जो है वो PMA 80 लॉन्ग कोर्स के हैं। ये भी अक्टूबर में रिटायर हो जाएंगे। तो फिर नवंबर में जब आएंगे उसमें इनाम हैदर मलिक पहले पर होंगे, लेकिन ये इंजीनियरिंग कोर्स से हैं तो इसलिए इंजीनियरिंग कोर्स वालों को अमूमन आर्मी चीफ के लिए कंसीडर नहीं किया जाता। और ये PMA 80 ये सारा का सारा बैच जो है अगले नेक्स्ट आर्मी चीफ की जब तकर्री होनी होगी और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की, तो उस वक्त जो PMA 80 का लॉन्ग कोर्स है उस बैच के तमाम जनरल जो हैं कि वो टॉप पे होंगे। तो पहले नंबर पे उस वक्त जो है फयाज हुसैन शाह होंगे जो इस वक्त IG ट्रेनिंग एंड एवेल्युएशन है और ये भी सिंध रेजिमेंट से हैं और इनका PMA जो है कि वो 80 है। नुमान जिक्रिया उसके बाद चीफ ऑफ लॉजिस्टिक स्टाफ जो FF से हैं और ये भी PMA 80। एहसन गुलरेज DG जॉइंट स्टाफ इस वक्त हैं, ये भी FF रेजिमेंट से हैं और 80 PMA से हैं। और उसके बाद एमन बिलाल सफदर जो है कि मंगला इनके पास थी और अटरली से इनका है PMA 80 का। और कुछ लोगों का ख्याल है कि चंद दिन पहले इनको मंगला से IG आर्म्स जो है कि वो लाया गया था, लेकिन मीनवाइल इन्होंने जो है कि रिटायरमेंट के लिए अप्लाई कर दिया और प्राइम मिनिस्टर ने इसको अप्रूव किया। उसके बाद एयर डिफेंस के जफर इकबाल साहब हैं PMA 80 के। एयर डिफेंस इंजीनियर्स को अमूमन इस दौड़ में शामिल नहीं किया जाता। उसके बाद 2 और अहम जनरल हैं शाहिद इम्तियाज़ और आमिर रजा, ये दोनों OTS के हैं, ये PMA के नहीं हैं। OTS 22 जो कोर्स था उसके हैं और ये OTS वही है जहाँ से जनरल आसिम मुनीर साहब ऑफिसर ट्रेनिंग स्कूल जहाँ से आसिम मुनीर साहब ने भी कमीशन हासिल किया था। तो इस वक्त जो आखिरी लॉट है OTS की उनमें ये शाहिद इम्तियाज़ साहब इस वक्त कोर कमांडर पिंडी और आमिर रजा कोर कमांडर लाहौर है, तो वो है। तो ये इतनी अहम पोजीशन मंगला की कोर स्ट्राइकिंग कोर है, बड़ी इंपॉर्टेंट कोर है और ये तमाम LOC वर्किंग बाउंड्री की साइड के ऊपर जो ऑपरेशंस हैं ये कोर इसको हैंडल कर रही होती है। तो इस अहम पोजीशन पर भी थे और फिर अगले आर्मी चीफ की दौड़ में भी थे, तो इसलिए इनकी कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट जो है काफ़ी सवालात इस पर उठते हैं। अगले चंद दिनों के अंदर मज़ीद डिटेल सामने आ जाएंगी। लेकिन इस सूरत हाल के अंदर अभी 1-2 और अहम डेवलपमेंट भी हैं और हुकूमत आपने देखा होगा कि पार्लियामेंट से फरार हो रही है। पहला हमने अनोखा दौरे हुकूमत देखा है कि जब पार्लियामेंट के अंदर कौमी असम्बली में हुकूमती बेंचों से जो है कि वो कोरम की निशानदेही की जाती है और हुकूमती बेंच जो है वो वॉकआउट करते हैं। इससे पहले भी वॉकआउट हुआ था और आज भी नेशनल असम्बली में जब मोहतरमा आसफा भुट्टो ने
حلف اٹھا لیا تو اس کے بعد تحریک انصاف کے لوگ جو پوائنٹ آف آرڈر کے اوپر بولنا چاہ رہے تھے، پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت کی کیونکہ آصفہ بھٹو جس حلقے سے جیت کر آئی ہیں بلا مقابلہ، وہاں پہ تحریک انصاف کے جو کینڈیڈیٹ تھے انہوں نے سندھ ہائی کورٹ کے اندر پٹیشن فائل کی اور انہوں نے دکھایا کہ ان کو اغوا کیا گیا تھا اور اغوا کر کے زبردستی جو ہے کہ الیکشن سے دستبرداری کا اعلان کیا گیا اور ان کو بلا مقابلہ جتوایا گیا، تو اس لیے اس الیکشن کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اور یہی موضوع جو ٹاپک ہے یہ پی ٹی آئی جو ہے کہ اٹھانا چاہ رہی تھی اسمبلی میں، تو اس کی پیپلز پارٹی مخالفت کر رہی تھی اور پھر پیپلز پارٹی کے ہی رکن اسمبلی نے کورم کی نشاندہی کی اور پھر پیپلز پارٹی جے یو اے حکومتی ارکان جو ہے ایوان سے جانا شروع ہو گیا، پھر کورم پورا نہیں تھا تو یہ ایوان جو ہے کہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ صرف پارلیمنٹ کے اندر ہی نہیں، عدالت کے اندر بھی عدت کیس میں اگر آپ دیکھیں جو راجہ رضوان عباسی صاحب جو وکیل ہیں، اور یہ وکیل سائفر کیس میں بھی ایف آئی ای کے پروسیکیوٹر کے وکیل تھے، اور پھر اس کیس میں بھی عدت کیس میں بھی جو کمپلیننٹ تھے پہلے جو محمد حنیف، اس میں بھی رضوان عباسی وکیل تھے، اور پھر اس کے بعد جو خاور منیکا نے اپلیکیشن دی اس میں بھی رضوان عباسی وکیل تھے۔ تو بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ سرکار کی پشت پناہی سے ہی یہ سارا کیس کیونکہ بنایا گیا تھا، تو یہ وکالت بھی سرکار کی پشت پناہی سے ہی ان کو دی گئی تھی، اور انہوں نے بھی عدت کیس میں آپ دیکھیں کہ پچھلے 2-3 ہیئرنگز کے اندر رضوان عباسی نہیں آئے، آج بھی ان کو پہلے صبح نہیں تھے، پھر 11 بجے کا ٹائم دیا گیا نہیں آئے، پھر 1 بجے کا ٹائم دیا گیا تو اس وقت وہ آئے، اور اس وقت صرف انہوں نے جو کورٹ کا فیصلہ تھا وہ جو ہے کہ لفظ بلفظ انہوں نے سارا کا سارا اس کی ریڈنگ کی اور اسی کے اندر 2 گھنٹے لگا دی اور پھر کہا کہ جی مئی میں آپ اس کی جو ہے کہ سماعت ملتوی کریں، لیکن اسی کی کچھ ڈبیٹ چل رہی تھی کہ مئی تو بہت دور ہے لیکن اس کو جلد رکھا جائے، پی ٹی آئی کے وکلا کا خیال تھا کہ فوری طور کے اوپر ہونی چاہیے، پھر جج صاحب نے یہ کہا کہ اس کو اپریل کے لاسٹ ویک کے اندر رکھ لیتے ہیں۔ تو ابھی یہ بات چیت چل رہی تھی کہ رضوان عباسی کا جو انداز تکلم تھا اور جو گفتگو تھی اور پھر جس انداز کے اندر جس ڈریس کوڈ میں وہ آئے تھے، وہ ڈریس کوڈ عدالتی ڈریس کوڈ نہیں تھا، وہ جس انداز میں وہاں سے اپنا سامان سارے کاغذات فائلیں اٹھا کے گئے اور جس لب و لہجے کے اندر گفتگو کی، وہاں پہ یہ ایک تاثر کریٹ ہوا کہ عدلیہ کے اوپر جو دباؤ کا سلسلہ تھا وہ بھی ختم نہیں ہوا، وہ ابھی بھی جاری ہے اور مختلف طریقوں سے حربوں سے استعمال کیا جا رہا ہے۔ عدالت کے اوپر بھی آج جس انداز کے اندر بات کی گئی اور پھر فیصلہ سنے بغیر، ہیئرنگ کمپلیٹ ہوئے بغیر وکیل کا روسٹم چھوڑ کر جانا جو ہے یہ توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے اور یہ مس کنڈکٹ کے زمرے میں آتا ہے۔ جج صاحب نے اگرچہ ابھی تک اس کو نوٹس نہیں کیا لیکن پھر بعد میں 24 اپریل کی تاریخ رکھی گئی، تو یہ ابھی جو سلسلہ ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ وکلا جو ہے حکومتی وہ بھی فرار ہو رہے ہیں لیگل فورمز کے اوپر سے، پارلیمانی فورم، کانسٹیٹیوشنل فورم سے حکومت فرار ہو رہی ہے، اور اس سارے معاملے کے اندر جو ہے کہ عمران خان دن بدن جو ہے کہ ان کے کیسز زیادہ مضبوط ہو رہے ہیں اور زیادہ سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے کہ مضبوط بھی ہو رہے ہیں اور سرخرو بھی ہو رہے ہیں۔ اب اگلے جو 24 اپریل تک 3 بڑے اہم ڈیسیژنز ہونے ہیں۔ ابھی کل جو ہے 16 اپریل کو سائفر کیس کے والے سے ہائی کورٹ کے اندر ہیئرنگ ہونی ہے اور وہاں پہ جو پروسیکیوٹر ہے اس کے دلائل ہونے ہیں۔ ابھی دیکھتے ہیں کوئی 1 دن لیتے ہیں 2 دن لیتے ہیں، تو اس کے بعد پھر ہائی کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے کہ سائفر کے اندر سزا جو دی گئی ہے وہ درست دی گئی ہے، غلط دی گئی ہے۔ بعض لوگوں کا خیال ہے ریمانڈ بیک بھی ہو سکتا ہے، لیکن ایک کیس جو پہلے ہی 2 بار ریمانڈ بیک ہو، 3 بار جس کی جو ہے کہ ہیئرنگ ہو چکی ہو، اس کو ریمانڈ بیک کرنا میرا خیال ہے کہ یہ قانون کے تقاضے بھی اس سے پورے نہیں ہوتے، اور جو ایکیوزڈ ہے اس کو بھی جو ہے کہ فیئر ٹرائل جو ہے کہ اس کو نہیں سمجھا جاتا۔ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ شاید اس میں سزا معطل کی جائے گی یا سزا بریت بھی کی جا سکتی ہے، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ سزا معطل کر کے اس کو ٹرائل بیک بھی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اب وہاں پہ جو اسپیشل کورٹ کے جج ہیں وہ بھی تبدیل ہو چکے ہیں، ابھی ابو الحسنات نہیں ہے، اب ایک راجہ صاحب سپرا صاحب شاید ہے وہ آ چکے ہیں، تو یہ واپس بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور دوسرا اہم معاملہ جو ہے وہ القادر ٹرسٹ کا جو ہے 17 تاریخ کو اس کی سماعت ہوگی، اس پہ آلریڈی درخواست ضمانت بھی دی ہوئی ہے اور ڈائرہ جیل کے اندر بھی اس کی سماعت چل رہی ہے، اس کے اوپر بھی ڈیسیژن ہو رہا ہے۔ پھر 24 تاریخ کو عدت میں نکاح کا کیس جو ہے کہ اس کے اوپر بھی 4 سے 5 گھنٹے کہیں ہیں رضوان عباسی نے، اگر وہ اسی دن عدالت نے کہا ہے کہ اس دن میں رات تک بھی بیٹھنا پڑا بیٹھیں گے اور اس کو سماعت مکمل کر کے فیصلہ کریں گے، تو 24 تاریخ کو عدت میں نکاح کا جو معاملہ ہے اس کا بھی فیصلہ ہوگا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، خالد شمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔